السلام علیکم. ورچوئل یونیورسٹی کے تمام طلباء کے لیے یونیورسٹی نے ایک بہت ہی امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ کی ہے جو کہ آج ہم اس ویڈیو میں دیکھیں گے. تو اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پہ کلک کریں. سب سے پہلے ہم چلتے ہیں اپنی نوٹیفیکیشن کی طرف. تو جی یہ اناؤنسمنٹ کس چیز کے بارے میں ہے؟ یہ آپ کی میرٹ بیس اسکالرشپ کے بارے میں ہے جو کہ کنٹینیوئنگ اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے جنہوں نے اسپرنگ 2021 کے ایگزام میں اچھے مارکس لیے تھے. تو یونیورسٹی نے ان کی میرٹ لسٹ بنائی ہے اور ان کو جو ہے اسکالرشپ ملا ہے. تو ویڈیو گائیڈس کی طرف سے تمام اسٹوڈنٹس کو بہت بہت مبارکباد جن کو اسکالرشپ ملا ہے. آپ نے اپنے ڈگری پروگرام کو چیک کرنا ہے اور اپنے یہاں پہ اسٹوڈنٹ آئی ڈی کو, یہاں پہ کیمپس ہے ساتھ میں آپ کا جو سی جی پی اے اور آپ کی جو اسکالرشپ کتنے پرسینٹ ملی ہے اس کو بھی آپ نے دیکھ لینا ہے. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے بی ایس اکاؤنٹنگ اینڈ فنانس والے جو یہ اسٹوڈنٹ ہیں ان کی اسٹوڈنٹ آئی ٹی لکھی ہوئی ہے اور یہاں پہ ان کا کیمپس بھی لکھا ہوا ہے. ان کے جو مارکس ہیں جو سیمسٹر سی جی پی ہے ان کا ہے 3.84. ٹھیک ہے, اور ان کو 75% اسکالرشپ ملی ہے. یہ آپ کی ٹیوشن فیس پہ آپ کو اسکالرشپ ملی ہے. اسی طرح سے باقی ڈگریز ہیں, ان کو آپ نے ون بائی ون دیکھتے رہنا ہے. یہ اسپرنگ 2021 کے جو ایگزام ہیں ان کے رزلٹ کے بیس پہ آپ کو اسکالرشپ ملی ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح سے آپ نے ون بائی ون کو اسکرول ڈاؤن کرتے رہنا ہے اور اپنی ریکوائرڈ ڈگری میں جانا ہے اور وہ دیکھنا ہے کہ آپ کو اس میں اسکالرشپ ملی ہے یا نہیں. جن کو ملی ہے ان کو بہت بہت مبارکباد. اس کو آپ اینڈ تک اسکرول ڈاؤن کرتے رہیں, یہ کافی لمبی لسٹ ہے, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کا نام ہے یا نہیں. ہوپ فار دی بیسٹ ٹو آل اسٹوڈنٹس. کنگریچولیشنس, اللہ حافظ.